अपनी गार की तन्हाई में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर व फिक्र में बैठे थे। फरिश्ता जब्राइल अलैहिस्सलाम उनके सामने खड़े हुए, उनकी आवाज गूंज रही थी, इकरा, पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम इस लम्हे पर पहुंचे हैं जहां तारीख ने खुद एक सांस ली। वो लम्हा जब आसमान खुल गए और बनी नौ इंसान के लिए आखिरी पैगाम का आगाज हुआ। बरसों तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के शोर गल से दूर रहे, रात के सुकून में सच्चाई की तलाश करते रहे। जब मक्का सो रहा था, वो अकेले कदम ब कदम पहाड़ पे चढ़े। उनका दिल उस जात को पुकार रहा था जिसने उनके ऊपर सितारे बनाए। जिंदगी में ऐसे लम्हात आते हैं जब दुनिया बदलने से पहले रूह सरगोशी करती है। ये उन लम्हात में से एक था। सहरा खामोश था, गार साकिन थी और दुनिया को मालूम नहीं था कि रहमत नाजिल होने वाली है। आज रात हम गारे हिरा में दाखिल हो रहे हैं, वो जगह जहां खौफ को सुकून मिला, जहां लरजने को इत्मीनान मिला, जहां फरिश्ते की आवाज ने महबूब के दिल को छू लिया। ये वो लम्हा है जब इंसानियत से एक बार फिर पहला लफ्ज बुला गया, इकरा। मक्का पर रात साकिन थी, इतनी गहरी खामोशी के सितारे भी सुनते हुए महसूस होते थे। जबल हिरा पर अपनी गार की तन्हाई में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गौर व फिक्र में बैठे थे। नीचे की दुनिया गफलत में सो रही थी, इस बात से बेखबर कि कायनात खुद बेदारी के दहाने पर थी। बरसों से वो सुकून और सच्चाई की तलाश में उस पहाड़ पर चढ़ रहे थे और अब वो लम्हा करीब आ रहा था जिसके लिए उन्हें पूरी जिंदगी तैयार किया गया था। चांदनी पत्थरों को छू रही थी और सहराई हवा वादी में सरगोशियां कर रही थी। उनका दिल पुरसकून था, फिर भी कोई अनदेखी चीज करीब आई। फिर अचानक गार में एक ऐसी मौजूदगी छा गई जो इससे पहले उन्होंने कभी महसूस नहीं की थी। ये ना साया था ना रोशनी, बल्कि कोई अजीमतर चीज थी जो उन्हें अपने हिसार में ले रही थी। रौब और हैबत के साथ फरिश्ता जिब्राइल अलैहिस्सलाम उनके सामने खड़े हुए। उनकी आवाज हवा में नहीं बल्कि खुद वजूद में गूंज रही थी, इकरा, पढ़ो। इस लफ्ज ने खामोशी को बिजली की कड़क की तरह तोड़ दिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांप उठे, उनकी सांस खौफ और उलझन के दरमियान थम सी गई। उन्हें कहा, मैं पढ़ नहीं सकता। फरिश्ते ने उन्हें गले लगाया, मजबूती से मगर सख्ती से नहीं, यहां तक कि हुक्म पूरा हो गया। उनके वजूद का एक एक रेशा दोबारा इकरा, पढ़ो। उनका सांस फूल गया, दिल तेजी से धड़क रहा था। मैं पढ़ने वालों में से नहीं। एक बार फिर गले लगाया गया। ऐसा लगता था जैसे पहाड़ ने खुद अपनी सांस रोक लियो। फिर तीसरी बार वो आवाज कायनात में गूंज उठी, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, खलक़ल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल कलम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, इंसान को जमे हुए खून के लूथरे से पैदा किया। पढ़ो, क्योंकि तुम्हारा रब बड़ा करीम है, जिसने कलम के जरिए सिखाया, इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। उसी लम्हे दुनिया हमेशा के लिए बदल गई। सदियों की खामोशी टूट गई और वही की पहली किरणें फैलने लगीं। पत्थर पर रोशनी की तरह नहीं, बल्कि इंसानी दिल के अंदर हिदायत बनकर। अल्लाह की आवाज आखिरी रसूल तक पहुंच चुकी थी और तमाम मखलूकात के लिए मुकद्दर रहमत बहना शुरू हो गई थी। कांपते हुए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ से नीचे उतरे। चट्टाने, हवा, रेत सब जिंदा लग रहे थे, सरगोशी कर रहे थे, आप पर सलामती हो ए अल्लाह के रसूल। वो उन्हें सुन सकते थे। कायनात का हर जर्रा सच्चाई की गवाही दे रहा था, लेकिन उनका दिल मगलूब था। वही का बोझ उन पर खुद आसमान के बोझ की तरह दबाव डाल रहा था। शहर पहुंचते ही उनके कदम तेज हो गए। उनका सीना रौब और खौफ से धड़क रहा था। वो पुकारते हुए अपने घर में दाखिल हुए, मुझे ढांप दो, मुझे ढांप दो। खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा दौड़ती हुई आई। उनकी आंखें फिक्र से खुली रह गईं।
انہوں نے انہیں چادر میں لپیٹ لیا. ان کے ہاتھ کانپ رہے تھے لیکن آواز مستحکم تھی. کیا ہوا ہے اے اللہ کے رسول؟ انہوں نے انہیں اس موجودگی، ان الفاظ اور اس حکم کے بارے میں بتایا. ان کی آواز بھر آئی جب انہوں نے کہا مجھے اپنی جان کا ڈر تھا. انہوں نے انہیں اس یقین کے ساتھ دیکھا جس نے تمام شکوک و شبہات کو ختم کر دیا. اللہ کی قسم، انہوں نے کہا اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا. آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، مہمانوں کی عزت کرتے ہیں، ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہیں. اللہ آپ جیسے انسان کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا. ان کے الفاظ نے ان کے اندر کے طوفان کو پرسکون کر دیا. جب انہوں نے آرام کر لیا تو انہوں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور کہا آؤ ہم میرے کزن ورقہ بن نوفل کے پاس چلتے ہیں. ورقہ ایک بوڑھے اور نابینا شخص تھے جنہوں نے پہلے کے انبیاء کے صحیفوں کا مطالعہ کیا تھا. جب انہوں نے یہ قصہ سنا تو ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں. یہ وہی فرشتہ ہے، انہوں نے دھیمی آواز میں کہا، جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا. اے محمد، آپ اس امت کے نبی ہیں. کمرے میں خاموشی چھا گئی. پردوں سے ہوا کا ایک جھونکا گزرا، جیسے خود دنیا نے پہچان کر سر جھکا دیا ہو. وحی کا آغاز ہو چکا تھا. وہ رحمت جو ہر قوم، ہر دل اور سچائی تلاش کرنے والی ہر روح تک پہنچے گی. خاموشی میں دن گزرتے گئے. غار ہرا ایک بار پھر خاموش ہو گیا، لیکن اس کے پتھر گواہ بن چکے تھے. آسمان کھل چکے تھے اور اگرچہ وہی کچھ دیر کے لیے تھم گئی تھی، یہ صرف ان کے دل کو آنے والے وقت کے لیے تیار کرنے کے لیے تھا. قرآن بعد میں انہیں اس نرم رحمت کی یاد دلائے گا. الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک. کیا ہم نے آپ کی خاطر آپ کا سینہ کشادہ نہیں کر دیا اور آپ سے آپ کا وہ بوجھ اتار دیا جس نے آپ کی کمر جھکا دی تھی؟ ہر گزرتے دن کے ساتھ خوف طاقت میں اور ہیبت مقصد میں بدل گئی. جب وہی دوبارہ آئی تو ان کا دل اسے قبول کرنے کے لیے تیار تھا، ایک ایسا پیغام لے جانے کے لیے جو سلطنتوں سے زیادہ دیر پا ہوگا اور بادشاہوں کو خاموش کر دے گا. پھر بھی نبوت کے آغاز کے باوجود ان کی عاجزی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. وہ راتوں کو اکیلے نماز پڑھتے، صرف اللہ کو تلاش کرتے، ان آنسوؤں کے ساتھ شکر گزاری کی سرگوشی کرتے جو کسی نے نہیں دیکھے. مکہ کے لوگ اس بات سے بے خبر اپنے دن گزارتے رہے کہ کیا شروع ہو چکا ہے. کعبہ اب بھی قائم تھا، بت اب بھی بلند تھے، لیکن ان سب کے اوپر نظروں سے اوجھل فرشتے صف در صف اتر رہے تھے، ایسے الفاظ لے کر جو قیامت تک انسانیت کی رہنمائی کریں گے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر ان کے رب کی طرف سے تسلی آئی. ما ودعک ربک وما قلی وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولسوف یعطیک ربک فترضی. آپ کے رب نے آپ کو تنہا نہیں چھوڑا اور نہ ہی وہ بیزار ہوا، اور یقیناً آخرت آپ کے لیے پہلی زندگی سے بہتر ہوگی، اور آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے. اور یوں ہدایت کی سحر کا آغاز ہوا، لشکروں یا جھنڈوں سے نہیں، بلکہ ایک غار کی تاریکی میں کہے گئے ایک واحد لفظ سے، اقرا. ایک ایسا حکم جس میں ہر کتاب کا نور، ہر دل کی سچائی اور ہر اس روح کی امید تھی جو کبھی ایمان لائے گی. اس لمحے سے کچھ بھی پہلے جیسا نہیں رہا. وہ زمین جو کبھی غفلت میں سوئی ہوئی تھی اب معنی کے ساتھ بیدار ہوئی. مکہ کے اوپر ستارے پہلے سے زیادہ چمکنے لگے اور فرشتوں نے افق کو بھر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رسالت کی دہلیز پر کھڑے تھے، منتخب، پاکیزہ اور تیار. اور وہ نور جو اس رات غار ہرا میں شروع ہوا تھا وہ آج بھی روشن ہے. ہر دعا میں، سچائی کے ہر لفظ میں، ہر اس دل میں جو سرگوشی کرتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. جبرائیل علیہ السلام کی آواز محض ایک آواز نہیں تھی، یہ قیامت تک کے لیے دلوں کی بیداری تھی. لیکن رسولوں میں سب سے عظیم بھی بہرحال ایک انسان ہی ہے. وہ کانپ اٹھے، وہ ڈر گئے، وہ اس ایک دل کی طرف دوڑے جس نے ہمیشہ ان پر یقین کیا، خدیجہ رضی اللہ عنہ. اور انہوں نے آپ کو تھام لیا اور آپ کو تسلی دی اور ایسے الفاظ کہے جو خود زمین کو سکون بخش دیں. اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، اللہ آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، کیونکہ جو کمزوروں کو سہارا دیتا ہے، یتیم کو پناہ دیتا ہے، سچ بولتا ہے، اللہ ہمیشہ اس کا ساتھ دیتا ہے.
وحی کا آغاز ہو چکا تھا، آخری نور نازل ہو چکا تھا، نبوت کا سفر شروع ہو چکا تھا۔ اگلی قسط میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ اسلام کے ابتدائی دنوں میں یہ پیغام کس طرح نرمی سے، خاموشی سے، دل سے دل تک پھیلا۔ لیکن تب تک دعا ہے کہ آپ کا دل پکارنے والے کے لیے کھلا رہے۔ صلی اللہ علی محمد۔